السلام علیکم ناظرین آپ تمام کا تلنگانہ سٹار چینل میں استقبال ہے چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل بپن راوت ان کی اہلیہ مدھولیکر راوت اور دیگر آفیسرز جو کہ دو دن قبل ایک دل خراش ہیلی کاپٹر کریش میں شہید ہو گئے تھے جس کے بعد ان کی اموات پر بڑے پیمانے پر غم کا اظہار کیا جا رہا تامل ناڈو کے مقامی لوگ سی ڈی ایس بپن راوت ان کی اہلیہ اور دیگر آفیسرز کی ناشوں کو لے جانے والی ایمبولینسز پر پھول نچھاور کرتے ہوئے انہیں شردھانجلی دیتے ہوئے نظر آئے واضح رہے کہ اس عالم ناک سانحے میں بپن راوت اور ان کی اہلیہ سمیت 14 لوگوں کی اموات ہوئی تھی ان کے باقیات لے جانے والی ایمبولینسوں کی کافی لمبی قطاریں دیکھی گئی تامل ناڈو کے کوئمبٹور میں مقامی لوگ سڑکوں پر انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جمع ہوئے اور ان ایمبولینسوں پر پھول بھی نچھاور کرتے ہوئے دیکھے گئے آئیے دیکھتے ہیں اس موقع کے چند مناظر تلنگانہ سٹار چینل کے ساتھ ہر تازہ و اہم خبر سے جڑے رہنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں இப்படி நின்ன மாதிரி இருங்க அப்ப தூக்குற மாதிரி இருங்க எல்லாம் கவர் ஆகாது உங்க கை தான் தெரியுது அப்படியே வந்து اسٹار چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس بیل آئیکن کو دبا دیجیے تاکہ ہم آپ سے رابطہ کلام کرتے رہیں یہ خبریں لے کر